अस्सलाम वालेकुम, मैं मारियन। वेलकम टू MRK बुक फेसबुक एंड यूट्यूब चैनल। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट आप लोगों से शेयर करूंगी, लेकिन वीडियो के स्टार्ट में जैसे कि मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करती हूं, जो मेरे न्यू सब्सक्राइबर्स हैं वो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे क्लिक करें, ताकि जो भी अपडेट्स चैनल पे आती हैं उनकी नोटिफिकेशन आप लोगों को बर वक्त मिलती रहे। साथ ही साथ वीडियोज़ को लाइक करें, शेयर करें, कॉमेंट सेक्शन में फीडबैक मस्त दे दिया करें। आज के एजेंडे में बात करते हैं, इज़राइल जो है उन्होंने थ्रेट किया था ईरान को, जब उन हिज़्बुल्लाह के जो सरबराह हैं हसन नसरुल्लाह, उनको जब शहीद किया गया तो साथ ये इज़राइल ने स्टेटमेंट जारी की थी कि वो किसी भी वक्त ईरान जो है वो मोहतात रहे, किसी भी वक्त ईरान पर वो अटैक कर सकते हैं। ईरान जो है उन्होंने वेट नहीं किया। ईरान ने कहा कि आप वर्बली जो है वो हमें थ्रेट कर रहे हैं, तो हम आपको प्रैक्टिकली करके दिखाते हैं कि अटैक कैसे किया जाता है। और गुज़िश्ता रोज़ जो ट्यूसडे नाइट है उसमें ईरान की जानिब से 400 बैलिस्टिक जो मिज़ाइल हैं वो इज़राइल पर दागे गए हैं, उनको टारगेट किया गया है। और जो 400 हैं ये तो इज़राइल जो ईरानी मीडिया है वो रिपोर्ट कर रहा है। इज़राइल के मुताबिक अब तक जो है वो आई थिंक 200, क्योंकि जब मैं रात तक देख रही थी तो वो रिपोर्ट का था 105, लेकिन अब तक जो रिपोर्ट किए जा रहे हैं वो 200 मिज़ाइल कहा जा रहा है कि वो जो ईरान है उन्होंने हमला किया है। और जो आयरन डोम है, जो जदीद सिस्टम लगाया गया है जो मिज़ाइल्स को नाकारा बनाता है इज़राइल का, वो भी ईरानी मीडिया के मुताबिक ये रिपोर्ट किए जा रहे हैं कि वो नाकारा बना दिए ईरान के इस मिज़ाइल ने, और जो उनके अहदाफ थे वो पूरे हुए हैं। ईरानी मीडिया के मुताबिक ईरान ने इज़राइल की जानिब 400 बैलिस्टिक मिज़ाइल इस्फहान, तबरेज़, खुरमाबाद, गर्ज और आयरिक से फायर किए, जिसके बाद मकबूजा बैतुल मक़दस में समेत इज़राइल भर में सायरन जो हैं वो बजने लग गए। मिज़ाइलों के हमलों के बाद जो इज़राइलियों ने बंकर्स में जो है वो पनाह ली। इज़राइली मीडिया के मुताबिक तिल अबीब और शेरोन में रॉकेट गिरने की इतलात मौसूल हुई हैं, और इज़राइली एम्बुलेंस ने सर्विसेज ने 2 अफराद के ज़ख्मी होने की तस्दीक की है। इज़राइली एम्बुलेंस ने सर्विसेज ने बताया कि मिज़ाइल हमलों के दौरान शेल्टर्स में जाने के लिए भगतर में कई अफराद ज़ख्मी भी हो गए हैं, जिन्हें तिब्बी इमदाद जो है वो दी जा रही है। इज़राइली मीडिया का कहना है कि इज़राइल की फ़ज़ाई हदूद बंद कर दी गई है और हवाई अड्डों पर मौजूद तमाम मुसाफिरों को महफूज मकामात पर मुंतकिल कर दिया गया है। तेहरान टाइम्स के मुताबिक ईरान ने मिज़ाइल हमलों में इज़राइल के F-35 जहाज़ों के अड्डे न्यूटम एयरबेस को निशाना बनाया। इज़राइल पर हमले के बाद सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई ने ट्वीट की, जो कि वायरल हुई है। खामनाई के ऑफिशियल अकाउंट से आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की मदद से बनी मिज़ाइलों की तस्वीर पोस्ट की गई और इस पर नस्र मिनल्लाह व फतह करीब दर्ज है। इस ट्वीट को चंद मिनट में सैकड़ों बार रीट्वीट किया गया है। गुज़िश्ता दिनों ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई ने हमास रहनुमा इस्माइल हनिया कहा गया कि जो इस्माइल हनिया और साथ ही साथ जो हिज़्बुल्लाह के जो सरबराह थे हसन नसरुल्लाह, उनका बदला जो इज़राइल है उससे लिया है। और ये जो उन्होंने मिज़ाइल जो उनको अटैक किया है मिज़ाइल का इज़राइल के ऊपर, वो अटैक जो है वो इसी का जवाब था, जो कि उनके अहम जो लीडर्स हैं, जो अहम सरबराह थे, जैसे कि मैंने कहा कि जो उनके हमास के रहनुमा इस्माइल हनिया और जो हिज़्बुल्लाह हैं हसन नसरुल्लाह, उनकी शहादत का बदला लेने के लिए इज़राइल पर बराह रास्त उन्होंने ये अटैक किया है मिज़ाइल के थ्रू। तो खैर ये बड़ी इम्पोर्टेंट जो है ये स्टेटमेंट थी जो आयतुल्लाह खामनाई है उनकी जानिब से, जबकि जो बाइडन है उनका जो बाइडन उन्होंने भी एक स्टेटमेंट दी है और उन्होंने ऑलरेडी ये कहा भी था कि जो इज़राइल है उन्होंने ऑलरेडी रशिया और अमेरिका को इन्फॉर्म किया था कि वो अटैक करेंगे इज़राइल के ऊपर। अमरीकी सदर जो बाइडन ने अमरीकी फ़ौज को इज़राइल आने वाले ईरानी मिज़ाइलों को मार गिराने का हुक्म दिया है। वाइट हाउस के मुताबिक अमरीकी सदर बाइडन ईरानी हमलों की सूरत-ए-हाल का जायजा ले रहे हैं और उनके साथ नायब सदर कमला हैरिस भी व्हाइट हाउस में मौजूद हैं। बाइडन ने अमरीकी फ़ौज को इज़राइल का दिफा करने का हुक्म दिया। उधर ABC न्यूज़ के मुताबिक अमरीका ने मुतादिद ईरानी मिज़ाइल मार गिराए, लेकिन गिराए गए मिज़ाइलों की तादाद नहीं बताई।
اسرائیلی وزیر اعظم جو نیتن یاہو ہیں انہوں نے بھی اسٹیٹمنٹ جاری کی ہے اور انہوں نے کہا ہے کہ ایرانی میزائل حملوں پر رد عمل دیتے ہوئے نیتن یاہو نے کہا کہ ایران نے بہت بڑی غلطی کر دی ہے، ایران کو اس کی قیمت ادا کرنی ہوگی۔ ایرانی حملے کے بعد پیدا ہونے والی صورتحال پر سیکیورٹی کابینہ کے ہنگامی اجلاس کے بعد اسرائیلی وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ ایران نے اسرائیل پر رات کے وقت سینکڑوں میزائل فائر کیے، لیکن دنیا کی سب سے جدید ایئر ڈیفنس سسٹم کی بدولت ایران کا حملہ ناکام ہو گیا ہے۔ نیتن یاہو نے اسرائیلی ڈیفنس فورسز اور شہریوں کو حملے کی ناکامی پر مبارکباد پیش کی، جبکہ ایرانی حملہ ناکام کرنے میں مدد کرنے پر امریکہ کا بھی شکریہ ادا کیا۔ نیتن یاہو نے کہا کہ ایران نے اسرائیل پر براہ راست حملہ کر کے بہت بڑی غلطی کر دی، وہ نہیں چاہتے کہ ہم اپنا دفاع کے لیے اور دشمن کو جواب دینے کے لیے ہر حد تک جا سکتے ہیں۔ اسرائیلی وزیر اعظم کا کہنا تھا کہ ہم اپنے بنائے ہوئے اصول پر قائم رہیں گے، جو بھی ہم پر حملہ آور ہوگا ہم اس پر حملہ کریں گے۔ اسرائیلی حملے کے بعد ایران باستان انقلاب گارڈ کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا کہ ایرانی فضائیہ نے کئی بیلسٹک میزائلوں کے ذریعے اسرائیل پر حملہ کیا، جس میں کئی اہم فوجی و سیکیورٹی ٹھکانوں کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ ایرانی باستان انقلاب گارڈ نے کہا کہ اسرائیل پر حملہ حماس کے سربراہ اسماعیل ہنیہ اور حزب اللہ کے سیکریٹری جنرل حسن نصر اللہ کی شہادت کا بدلہ ہے۔ ان حملوں کی تفصیلات بعد میں بتائی جائیں گی۔ ساتھ ہی ساتھ یہ ڈیولپمنٹ بتا دوں جو بالکل لیٹسٹ ہے، وہ ڈنمارک میں اسرائیلی جو سفارتخانہ ہے اس میں دھماکوں کی گونج اٹھی ہے، اور کوپن ہیگن ڈنمارک میں اسرائیلی سفارتخانہ 2 دھماکوں سے گونج اٹھا، حملہ خوفزدہ ہو کر بنکر میں چھپ گیا اور فوری پولیس طلب کر لی۔ غیر ملکی جو خبر رساں ادارے ہیں، راؤٹرز کی رپورٹ کے مطابق واقعے کے فوراً بعد ہی پولیس نے اسرائیلی سفارتخانے کے قریب 2 دھماکوں کی تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ اسرائیلی سفارتخانہ ڈنمارک کے شمالی مسافات میں واقع ہے۔ واقعے کے بعد دنیا بھر کے اسرائیلی سفارتخانوں کو محتاط ہونے کی ہدایت جاری کر دی گئی ہے۔ کوپن ہیگن پولیس نے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ایکس پر کہا کہ دھماکوں میں کوئی بھی زخمی نہیں ہوا اور وقوع سے شواہد اکٹھے کر رہے ہیں۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق پولیس کی بھاری نفری سفارتخانے کی طرف سے موجود ہے اور علاقے میں بڑے پیمانے پر سرچ آپریشن بھی جاری ہے۔ دوسری جانب اسرائیلی سفارتخانہ نے معاملے پر فوری طور پر تبصرہ کرنے سے گریز کیا ہے، جبکہ جو سابق امریکی صدر ہیں انہوں نے اس سارے سچویشن میں جو مشرق وسطیٰ میں اس ٹائم سچویشن چل رہی ہے اس کا جو ذمہ دار ہے وہ جو بائیڈن کو قرار دے دیا ہے۔ ان کی جو سٹیٹمنٹ ہے وہ یہ ہے ڈونلڈ ٹرمپ کی، انہوں نے کہا کہ بائیڈن انتظامیہ کو مشرق وسطیٰ میں بڑھتی ہوئی کشیدگی کا ذمہ دار قرار دیتے ہوئے کہا کہ صدر بائیڈن نے دنیا کو آگ میں دھکیل دیا ہے، دنیا آگ کی لپیٹ میں ہے اور یہ قابو سے باہر ہو رہی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ سابق امریکی صدر نے مزید کہا کہ مشرق وسطیٰ کی جنگ پوری دنیا میں پھیل سکتی ہے، صدر منتخب ہوا تو خطے سے جنگ کا خاتمہ مشرق وسطیٰ میں امن بحال کرواؤں گا۔ ٹرمپ نے تنقید کرتے ہوئے مزید کہا کہ ہمارے پاس جو بائیڈن کی صورت میں غیر ذمہ دار صدر ہے، اس وقت امریکہ کے پاس کوئی قیادت نہیں، ملک بغیر قیادت کے چل رہا ہے۔ اس بات میں کوئی شک نہیں ہے کہ جو اسرائیل ہے وہ اس ٹائم ایک طاقتور ترین ملک ہے اور اس کے پاس جدید سسٹم ہے اور اس کے پاس جدید دماغ ہیں اور اس کے پاس جدید جو فورسز ہیں اور ان کا مقابلہ کرنا اس ٹائم بہت مشکل ہے۔ اگر تمام جو ممالک ہیں، مسلم ممالک اکٹھے ہو کر اس جنگ میں نہیں کودتے اور اس جنگ کو نہیں روکتے تو یہ جو لپیٹ ہے وہ تمام ممالک میں جو مشرق وسطیٰ ہے اس میں پھیل سکتی ہے اور ساتھ ہی ساتھ یہ باقی جو سٹیٹس ہیں، باقی جو ریاستیں ہیں ان کو بھی اپنی لپیٹ میں لے سکتے ہیں، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ ورلڈ وار 3 کی طرف ہم یہ سچویشن کو لے کے جا رہے ہیں اگر قابو نہیں پایا گیا اور اسی طرح جو ہے وہ جنگ جاری رہی۔ ایک اسرائیل جو ہے اس نے یہ سارا جو معاملہ ہے وہ کھڑا کیا ہوا ہے اور تمام جو ممالک ہیں ان کو اپنی لپیٹ میں لے لیا ہے اور اس جنگ کا جو ہے وہ کھلم جو آغاز ہے کھلا وہ اسرائیل کی جانب سے ہوا، لیکن سپورٹ جو ہے وہ اس ٹائم امریکہ کی اس کے ساتھ بھرپور طریقے سے ہے اور فرنٹ لائن پہ آ کے وہ اپنا ٹیررزم مائنڈ جو ہے امریکہ یوز کرتے ہوئے اس جنگ کو بڑھاوا دے رہا ہے، اور اگر اس بڑھاوے کو نہ روکا گیا تو جیسا کہ یہ تمام جو مبصرین ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ورلڈ وار 3 جو ہے وہ شروع ہو جائے گی اور آغاز ایسے کہے پری لانچنگ تو ہو چکی ہے اور پراپر اس کی لانچنگ جو ہے وہ پھر ہو جائے گی۔ خیر آج کی ویڈیو سے اتنا ہی، آپ لوگ سے ملاقات ہوگی نئی ویلوگ میں نئے ٹاپک ساتھ۔ انٹل دین اللہ حافظ۔